جگدیشو علی مولا پیدا کبھی وچ اللہ نے شیر کیتا جگدیشو علی مولا پیدا کبھی وچ اللہ نے شیر Thank you.
پیر کے بغیر جو بغیر مرشد کے ہیں ان کا مرشد شیطان ہوتا ہے. تو میاں صاحب کہتے ہیں کہ جڑیاں گڈیاں جڑے پتہ ہوں جڑیاں گڈیاں آوے اڈیاں جڑیاں گڈیاں آوے اڈیاں جتنا ختم غوثیہ دیگر کلمات و عباد درود پاک جس طرح کی محفل ذکر و اذکار کیا گیا تیری بارگاہ بے نیاز میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. بالخصوص تاجدار مدینہ سرور سینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. بالخصوص فائتن پاک حسنین کرمین شہداء کربلا ازواج مطہرات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. خاص و خاص میرا محی الدین شیخ عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی قطب ربانی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. میرا دشمن کروفانی محی الدین جیلانی محی الدین جیلانی تیرے تو سب ولی در دے بدے ہتھے کھلے بر دے قدم تے سیس چادر دے تینوں سب دی نگہ بانی محی الدین جیلانی محی الدین جیلانی. نفس شیطان دھرو ویری مریندہ بان کس زہری کرو سایہ بچا ٹھہری ہوئے تیری نظر ثانی محی الدین جیلانی. حیدراسی کھڑا درتے تیرا لنگر صدا ورتے
حیدر آسی کھڑا در تے تیرا لنگر صدا ورتے درو شاہ جی قدم سر تے اوے آلال زندگانی یا میرا مہیدن شیخ عبدالقادر جیلانی المدد یا غوث العز دستگیر المدد یا غوث العز دستگیر المدد یا غوث العز دستگیر امداد کن امداد کن ازرن جو غام آزاد کن در دین و دنیا شیاس کن یا غوث العز دستگیر بالخصوص قدوات السالکین زمداد العرفین سلطان العاشقین حضور قبلہ پیر سید حید الرسین شاہ گیلانی مست اکلندر کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و مدعو فرمائیں بالخصوص خواجہ قبلہ پیر سید سر حسین شاہ گیلانی رحمتہ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و مدعو فرمائیں بالخصوص خواجہ قبلہ پیر سید مہدی حسین شاہ گیلانی رحمتہ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و مدعو فرمائیں شیخین پاک نسبت اور پیر اپنا کے وسیلے سے یا شہن شاہ بغداد آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و مدعو فرمائیں یا رب العزت ان پاک ہستیوں کے وسیلے سے حاضرین مجلس کی خیر فرما دور و نزدیک سے جو ہماری مائیں بہنیں بھائی بیٹیاں اس پاک بڑی گیارہویں کی محفل میں تشریف فرما ہیں ان کی دلی نیک حاجات پوری فرما سب کے گھروں میں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما حق راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما ہر قسم کے جادو ٹونا رنج مصیبت آفات بلیات دور فرما حسد بخل اندگی اندر کی گندگی ہم سے دور فرما ظاہری باطنی خیر فرما جن کی اولادیں نافرمان ہیں ان کی اولادوں کو ان کو فرما بردار بنا دے جن کے رشتے رہے ان کے رشتوں کا اسباب بنا دے ہمیں دین اسلام کی طرف چلنا اور جینا مرنا اسلام میں ہونا نصیب فرما ہمارے گھروں میں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما جو بے روزگار ہیں ان کے رزق میں وسعت عطا فرما کاروبار میں ترقی عطا فرما جو بیمار ہیں جس قسم کی بیماریاں دکھ تکالیف لے کے یہاں حاضر ہوئے اس پاک محفل میں غوث اعظم کا صدقہ پیر اپنا کا صدقہ ان کی بیماریاں دور فرما دلوں کے زنگ دور فرما ظاہری باطنی خیر فرما ہمیں اس طرح کی پاک محفل منعقد کرنے کی توفیق عطا فرما اور جو اپنی نیک کمائی سے اس پاک محفل میں جو حصہ ڈالتے ہیں جو لوگ ان کے گھروں میں خصوصی فضل فرما اور اپنے راستے میں ان کا یہ خرچ کرنا قبول فرما الہی خیر گردانی بھاگ کے شاہ جیلانی صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی و نور عرشی و قاسم رزقی محمد و علی صحابہ اجمعین بالدیگر